मुफ्ती अखलाक के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती अखलाक अशरफी स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियारी काकी रहमतुल्लाह अलैह एक बहुत बड़े पाए के बुज़ुर्ग थे। जब ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियारी काकी रहमतुल्लाह अलैह के इंतकाल का वक्त आया तो उन्होंने अपने अहल अयाल को बुलाकर कहा कि एक कागज़ और एक कलम लेके आओ, मैं आपको कुछ लिखवाना चाहता हूँ। उनके अहल अयाल ने सोचा कि शायद कोई वसीयत लिखना चाहते हैं, कोई माल दौलत हज़रत के पास होगा जो आज तक हमसे छुपा कर रखा, शायद वो उसे बताना चाहते हैं। लेकिन ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियारी काकी रहमतुल्लाह अलैह ने उनसे कहा कि लिखो कि जब मेरा इंतकाल हो जाए तो मेरी नमाज जनाजा वो शख्स पढ़ाए जिसके अंदर 4 शर्तें मौजूद हैं। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियारी काकी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि वो आदमी मेरी नमाज जनाजा पढ़ाए जिसके अंदर 4 शर्तें मौजूद हों। और पहली शर्त लिखवाई कि सबसे पहली शर्त ये है कि मेरी नमाज जनाजा वो पढ़ाए जिसके अंदर सबसे पहली शर्त ये थी कि जिसकी सारी ज़िंदगी में कभी भी असर की सुन्नतें ना छूटी। बहुत सारे लोगों को तो हम सिवालों को ये पता ही नहीं कि असर में सुन्नतें होती भी हैं या नहीं, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जिनको हकीकत में ये मालूम नहीं होता कि असर में सुन्नतें हैं भी या नहीं, क्योंकि आते ही ऐसे वक्त में हैं जब देखा कि इमाम साहब खड़े हो गए हैं, चलो भाई। तो ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियारी काकी रहमतुल्लाह अलैह ने पहली शर्त लिखवाई कि मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाएगा जिसके अंदर पूरी ज़िंदगी उसने ये मामूल बनाया होगा कि उसकी कभी पूरी ज़िंदगी में असर की सुन्नतें ना छूटी। और फिर दूसरी शर्त लिखवाई ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियारी काकी रहमतुल्लाह अलैह ने कि दूसरी शर्त लिखो कि दूसरी शर्त ये है कि मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए जिसने पूरी ज़िंदगी में कभी भी उसकी नमाज क़ज़ा ना हुई हो, नमाज न छूटी। हमारी तो न जाने कितनी नमाजें छूट गई होंगी। नमाजों का हर चीज़ की पाबंदी हम कर लेते हैं, लेकिन हमसे कभी नमाज की पाबंदी नहीं। हमारा बच्चा जब जवान हो जाता है, हम अपने बच्चे की गलियों में, महफिलों में, रिश्तेदारी में बड़ी तारीफ़ करते हैं कि हमारा बच्चा बड़ा बेहतरीन लड़का है, हमारा बच्चा बड़ा होशियार है, कंप्यूटर सीख चुका है, इतना पढ़ लिया है, इतना बेहतरीन बच्चा है। सारा गांव उसकी तारीफ़ करता है, सारा महल्ला उसकी तारीफ़ करता है। लेकिन जब कोई पूछने के लिए आ जाए कि क्या बच्चा आपका नमाजी है, वहाँ पता लगता है कि नहीं, मेरा बच्चा कभी कभी नमाज छोड़ देता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शराब पीना छोटा गुनाह है, नमाज का छोड़ना ज़्यादा बड़ा गुनाह है। ज़िना करना छोटा गुनाह है, शराब पीना छोटा गुनाह है, चोरी करना छोटा गुनाह है, कत्ल करना छोटा गुनाह है, लेकिन नमाज का छोड़ना इन गुनाहों से ज़्यादा बड़ा गुनाह है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक मरतबा अपने सफ़र पे थे, कहीं जा रहे हैं, एक बाग के अंदर ठहर गए। उस बाग के अंदर देखा कि बड़ा खुशनुमा मंज़र है, बाग बड़ा आलीशान, उसके अंदर फूल भी हैं, फल भी लगे हुए हैं, मीठा पानी है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उसके अंदर आराम किया, बैठे लेटे और वहाँ का ठंडा पानी पिया, मीठा पानी पिया और चल दिया। लेकिन जब वो वापसी आए तो अल्लाह के नबी ईसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि वहाँ जहाँ बाग था वहाँ कुछ भी नज़र नहीं आया, सारी ज़मीन बिल्कुल एक मैदान की तरह पड़ी हुई है, बंजर हो चुकी है, एक घास वहाँ उगी हुई नहीं देखी। अल्लाह से सवाल कर लिया नबी ने कि या नबी, या अल्लाह, मैं जब यहाँ से गुज़रा था तो मैंने यहाँ एक बाग देखा जो बड़ा आलीशान था, अपने शबाब पर, अपने उरूज पर था, यहाँ का ठंडा और मीठा पानी मैं पी कर गया,
پھل اور پھول میں نے یہاں دیکھے، بڑی اچھی ہوائیں یہاں پر چل رہی تھی، لیکن اب میں دیکھ رہا ہوں کہ یہاں اس باغ کا نام و نشان ہی نہیں رہا۔ اللہ نے کہا کہ عیسیٰ جب تو یہاں آیا تھا یہ باغ بڑی عروج پر تھا، بڑا شباب پر تھا، لیکن تیرے جانے کے بعد اس باغ کے اندر ایک بے نمازی داخل ہو گیا، جس کی نحوست سے یہ باغ بنجر ہو گیا، یہ زمین ویران ہو گئی۔ ایک بے نمازی باغ کو بنجر بنا دے، اور گھر کے اندر جو 10 سانڈ پڑے ہیں بے نمازی، تو برکتیں ہوں گی بھائی؟ جی حارث، برکتیں آئیں گی ہیں؟ کیسے آئیں گی برکتیں؟ تعویذوں میں برکتیں ڈھونڈ رہے ہیں، بزرگوں کی دعاؤں میں برکتیں تلاش کر رہے ہیں، نماز میں برکتیں اور رحمتیں اور اللہ کی طرف سے کریمی رحیمی غفاری ستاری نہیں ڈھونڈ رہے، جبکہ اللہ سے بہترین رشتہ جوڑنے کا سب سے بہترین طریقہ نماز ہے۔ نماز ایک ایسی عبادت ہے جو انسان کو اللہ کے قریب کر دیتی ہے۔ تو خواجہ قطب الدین بختیاری کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ دوسری شرط یہ ہے کہ جس کی پوری زندگی میں کبھی بھی نماز قضا نہ ہوئی ہو۔ تیسری شرط لکھوائی خواجہ قطب الدین بختیاری کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ تیسری شرط لکھو، تیسری شرط یہ ہے کہ وہ آدمی میری نماز جنازہ پڑھائے گا جس نے پوری زندگی میں کبھی بھی تہجد کی نماز اس آدمی کی نہ چھوٹی۔ چلو نماز چھوٹ گئی وہ تو بات ایک الگ ہے، عصر کی سنتیں چھوٹ گئی وہ بھی بات الگ ہو گئی، لیکن تہجد کا تو پتہ ہی نہیں ہے۔ ایسی تہجد کی نماز جس وقت میں نیند کا بڑا زبردست غلبہ، کون چھوڑے سردی میں بستر؟ بستر بڑا پیارا ہوتا ہے سردی میں، گرمی میں نیند نہیں آئی، چھوٹی راتیں ہیں، سردی میں رضائی نے نہیں چھوڑا۔ تو خواجہ قطب الدین بختیاری کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، میں مختصر کر کے یہ واقعہ بتا دیتا ہوں، ویسے تو بہت لمبا واقعہ ہے لیکن مختصر بتا دیتا ہوں۔ تیسری شرط لکھوائی کہ میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس نے پوری زندگی میں کبھی بھی تہجد کی نماز نہ چھوڑی۔ چوتھی شرط لکھوائی خواجہ قطب الدین بختیاری کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ چوتھی شرط لکھو کہ میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے گا جس نے اپنی پوری زندگی میں کبھی کسی غیر عورت کی طرف نظر نہ ڈالی ہو، کسی غیر عورت کو آج تک نہ دیکھا ہو۔ یہ تو بڑا گہرا معاملہ تھا۔ چاروں شرط لکھوا دی، نماز جنازہ پڑھانے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، اتنا لاکھوں کا مجمع ہے لیکن کوئی بھی آدمی سامنے آ کر خواجہ قطب الدین بختیاری کاکی رحمۃ اللہ علیہ کی نماز جنازہ پڑھانے کے لیے کوئی تیار نہیں۔ عالم بھی موجود ہیں، فاضل بھی موجود ہے، محقق و مفسر بھی موجود ہیں، علماء اکرام بھی موجود ہیں، عالم دین بھی موجود ہیں، لاکھوں کا مجمع وہاں موجود ہے، لیکن کسی کے اندر یہ 4 شرطیں موجود ہیں۔ کسی کے اندر 2 ہیں تو تیسری نہیں، کسی میں 3 ہے تو چوتھی نہیں، کسی میں 3 ہے تو 1 نہیں ہے۔ تمام مجمع میں ایک بھی آدمی ایسا نہیں ہے جو نماز جنازہ پڑھانے کے لیے تیار ہے۔ بہت دیر ہو گئی، کافی وقت گزر گیا، دیکھا کہ گھوڑے پہ ایک نوجوان سوار ہو رہا ہے اور جنازے کی طرف، لوگوں کی طرف بڑھ رہا ہے، منہ کے اوپر نقاب ڈالے ہوئے ہے، اور آ کر اس نے گھوڑا روکا اور صفوں کو چیرتا ہوا آگے چلا گیا، اور اس نے خواجہ قطب الدین بختیاری کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے چہرے سے کپڑا ہٹا کر کہا کہ حضرت اگر آج آپ یہ 4 شرطیں نہ لگاتے تو زندگی بھر میرا یہ راز کسی کو معلوم نہ ہو۔ لوگوں نے کہا کہ تم آگے تو آ گئی ہو، کیا 4 شرطیں پڑھی؟ کہ حضرت نے 4 شرطیں لکھی ہیں۔ کہ ہاں میں نے الحمدللہ یہ 4 شرطیں دیکھ لی ہیں اور میں 4 شرطوں کے اوپر مکمل طریقے سے میں اختیار رکھتا ہوں، میرے اندر یہ 4 شرطیں موجود ہیں، لہٰذا آپ صف درست کریں، نماز جنازہ۔
وہ کون تھا نماز جنازہ پڑھانے والا؟ پورے ہندوستان کا بادشاہ. کون؟ پورے ہندوستان کا بادشاہ خواجہ شمس الدین التمش رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے خواجہ قطب الدین بختیاری کاکی رحمۃ اللہ علیہ کی نماز جنازہ پڑھائی. ہندوستان کا بادشاہ، اور 4 شرطیں کتنی بہترین طریقے سے موجود ہیں. ہم تو گھر کے ذمہ دار بن کر ساری نماز قضا نہ جانے کیسے کیسے گناہوں میں ملوث ہیں. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.